बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल इस्लामाबाद से। कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात हैं। आपको मालूम है कि लाहौर हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला आया है और उस बड़े फ़ैसले के नतीजे में वज़ीर आला पंजाब हमज़ा शहबाज को रीकाउंटिंग का हुक्म दिया गया है। यानी उनके वज़ीर आला का जो इंतखाब हुआ था उसको तो गैर कानूनी तस्वुर कर लिया गया है, लेकिन उसके बाद जो कुछ इस हुक्म में लिखा है वो ज़रा बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं और बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। और इसमें जस्टिस मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब ने एक इख्तलाफी नोट भी लिखा है और उस नोट में कितना ज़्यादा जानदार नोट है उसके बारे में भी बताते हैं आपको। मैं ज़रा थोड़ा सा आपको डिटेल्स बताता हूँ जी, बगैर किसी वक्त ज़ाया किए, कि ये फैसला जो आया है ये 5 रुकनी लार्जर बेंच था लाहौर हाई कोर्ट का, वो सुन रहा था और इस पे वज़ीर आला पंजाब के तौर पे जो इलेक्शन हुआ था विजिटर्स गैलरी में हमज़ा शहबाज साहब का, उसको चैलेंज किया था। और वो सारी बैकग्राउंड आपके इल्म में है। पंजाब पुलिस सब कुछ, जैसे कमांडोज आए और स्पेशल फोर्स आई और उन्होंने जो मारपीट की और उस मारपीट के नतीजे में जो कुछ हुआ, यकतरफा तौर पे एक इलेक्शन करवाया था। अब उसको चैलेंज किया गया क्योंकि वो कबूल नहीं कर रहे थे। लार्जर बेंच का फैसला है, ज़रा सुनिए। लार्जर बेंच ये 4-1 से फैसला आया है। जस्टिस मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब ने इससे इख्तलाफ किया है और इसमें एक और पैराग्राफ भी शामिल किया गया है। उस पैराग्राफ की नौबत क्यों आई, पहले तो वो मैं आपको बताता हूँ। वो पैराग्राफ क्या है जी, ज़रा पहले तो मैं आपको उस पैराग्राफ के बारे में बता देते हैं कि वह है पैराग्राफ नंबर 5। उसमें वो कहते हैं कि हम इस बात की तारीफ करते हैं कि हमारी ज़ुबानी हिदायत पर प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इस बेंच के सामने पेशा वाराना और एहतियात से कार्रवाई की रिपोर्टिंग की, और ताहम कुछ व्लॉगर्स ने हाल ही में कार्रवाई को स्कैंडलाइज किया। लिहाजा हम इस मामले में दायरा इख्तियार रखने वाले मुतल्लिका इदारे, यानी कि जिनकी जुरिस्डिक्शन है, FIA और पेमरा को हिदायत करते हैं कि वो अपने अपने तौर पर जो है इसका नोटिस लें और कानूनी कार्रवाई करें। और अगर ऐसा किसी शख्स की तरफ से बताया गया है, और ये लार्जर बेंच, ये भी कहा गया कि ये लार्जर बेंच अपने सामने की कार्रवाई को स्कैंडलाइज करने के लिए तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करेगा, और अगर ऐसा कोई शख्स बाज़ाब्ता तौर पे इस अदालत के सामने लाया जाएगा। अब ये जो चीज़ है, ये पैराग्राफ नंबर 5 इसमें शामिल किया गया है और इसकी पूरी जो है हियरिंग में हमने इसकी बात नहीं सुनी, किसी फ़रीक़े मुक़दमा की तरफ से ये बात नहीं की गई। लेकिन इसका मैं बैकग्राउंड बता देता हूँ, तो मैं फिर मुअज़्ज़ज़ अदलिया से एक दरख्वास्त भी करूँगा, 10 बस्ता हाथ जोड़ के वो भी करूँगा। तो ये पैराग्राफ है और उस पैराग्राफ के बाद फिर उससे ऊपर जो जजमेंट है ज़रा वो सुन लें। सबसे पहले तो लार्जर बेंच ने ये मान लिया कि ये एक नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 25 अरकान ने जनाब हमज़ा शहबाज को वोट दिया था, और जबकि पार्टी ने जनाब परवेज़ इलाही को अपना उम्मीदवार नामजद किया था। अब ये बात मान ली गई और वही 25 अरकान जो हैं वही माइनस हुए हमज़ा शहबाज के वोटों से। हमज़ा शहबाज की जो अक्सरियत है और 195-197 वोट लिए, उसमें से ये माइनस हो गए, 172 वोट रह गया, बाकी सारा वोट हो गया। हमज़ा शहबाज हो गए मिनॉरिटी के वज़ीर आला, और उसके बाद वो 25 के 25 अरकान हो गए। डी सीट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को करना पड़ा बामरे मजबूरी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक फैसला दे चुका था सदारती रेफरेंस में कि जो भी फ्लोर क्रॉस करेगा उसका वोट शुमार नहीं होगा, लिहाजा उसका वोट माइनस हो गया। उसके बाद ये हकीकत तस्लीम करने के बाद ये अगले जितने भी हैं, अगला जो हुक्म है उसमें लार्जर बेंच कहता है कि इसमें वो कहते हैं कि दूसरी राय शुमारी की हिदायत ने हमें मुतासर नहीं किया, यानी कि जो दरख्वास्त गुजार आए थे, हम इंतखाबात को गैर कानूनी करार देने के बाद मुमकिना तौर पर नए इंतखाबात की हिदायत कर सकते हैं, लेकिन इससे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रियासती अहदेदारों को आइन के मुताबिक इंतखाबात कराने की हिदायत और इस अदालत के एक तयशुदा डिवीजन बेंच के फैसले को कलअदम करार देगा। ठीक है जी। डिप्टी स्पीकर का तकर्रुर प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 16 अप्रैल 2022 को इलेक्शन के इनेकाद की हिदायत, हम नोटिफिकेशन को मनसूख नहीं कर सकते।
यानी कि हमजा शहबाज की कामयाबी का नोटिफिकेशन था। और प्रिजाइडिंग ऑफिसर से आर्टिकल 130(4) के तहत कार्रवाई करने के लिए कह सकते हैं। जब दरखास्त गुजार के वकील जनाब आमिर राना ने इस्तदा की कि अमली तौर पर 195 वोट डाले गए और मुद्दालय का मौक़िफ़ है कि डाले गए वोट 197 हैं, बसूरत दीगर ये ऐलान करने के बाद कि 25 वोटों को शुमार नहीं किया जा सकता, हम आर्टिकल 130(4) के तहत प्रिजाइडिंग अफसर का किरदार नहीं संभाल सकते। गिनती के काबिल कास्ट वोट जो थे जी। अच्छा जी, अब इसमें इसका जवाब अब मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब, जस्टिस मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब अपने नोट में देंगे, वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा बाद में। तो ये चीज़ है कि ये मान लिया गया कि हमजा शहबाज ने 195 या 197 वोट हासिल किए थे, ये तस्लीम कर लिया इस ऑर्डर में। और उसके बाद 16 अप्रैल 2022 को होने वाले इंतखाबात के स्पीकर को हिदायत की गई है। जो अगला फैसला आया, यानी कि यह भी मान लिया, ये अपहोल्ड किया ये वाला मामला कि 25 वोट मुनहरिफ अरकान के थे, लोटों के थे, वो माइनस हुए हमजा शहबाज से। ये सारी चीज़ें मानने के बाद लेकिन हमजा शहबाज की कामयाबी का जो नोटिफिकेशन है वो विड्रॉ नहीं किया, उसको कलअदम करार नहीं दिया, यानी कि अभी भी वो हमजा इस फैसले के बाद भी वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज ही होंगे, ये जो चीज़ है। और जब तक अगला इलेक्शन नहीं हो जाता और अक्सरियत हासिल नहीं कर लेते हमजा शहबाज, तब तक, यानी कि अगर वो अक्सरियत ना हासिल करें, आगे जाके मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि फैसले पे बहुत तनकीद हो रही है, आईनी माहिरीन बैठे हैं और ये तामीरी तनकीद है, ये बात ज़हन में रखिए, कुछ स्कैंडलाइज नहीं कर रहा कोई भी। तो ये चीज़ें जो इसमें तजादात हैं, जो मैच नहीं कर रहे आपस में ना, वो चीज़ें लीगल एक्सपर्ट्स जो हैं बैठे हैं सर जोड़ के, और इसीलिए ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करने का, सुप्रीम कोर्ट में करेंगे चैलेंज, और उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये है जी कि नोटिफिकेशन वो कहते हैं कि नहीं है। और हमजा शहबाज आगे जाके कहते हैं जी, वो मजीद इसके बाद जो ऑर्डर है वो है कि अगरचे हिदायत के मुताबिक दोबारा गिनती पर नतीजा खेज तरीक़ा कार और असर इसके तहत बनाए गए आइन और कवायद के मुताबिक होगा, ताहम वजाहत के लिए वजाहत की जाती है कि अगर हमजा शहबाज 25 अरकान के माइनस होने के बाद मतलूबा अक्सरियत खो देते हैं तो वो वजीर आला नहीं रहेंगे। ये चीज़ जो है कि कल इलेक्शन करवाएं और 25 अरकान माइनस होने के बाद भी अगर उनके पास दस्तयाब अरकान की मेजॉरिटी नहीं है तो वो वजीर आला नहीं रहेंगे, अदरवाइज वो वजीर आला रहेंगे। जो चीज़ है, अगर हमजा शहबाज 25 अरकान के माइनस होने के बाद मतलूबा अक्सरियत खो देते हैं तो वो वजीर आला नहीं रहेंगे। प्रिजाइडिंग अफसर के वोट और रूल 21 के तहत इनके मुंतखब होने वाले उम्मीदवार की इतला के साथ 30/4/2022 के नोटिफिकेशन को मनसूख समझा जाएगा। तब मनसूख होगा हमजा शहबाज के वजीर आला का नोटिफिकेशन, जब कल वो दस्तयाब अरकान की अक्सरियत नहीं लेंगे। ये आप ज़हन में रखिएगा। इस सूरत हाल में हमजा शहबाज के बतौर वजीर आला और उनकी काबीना की तरफ से अंजाम दिए गए अफ़आल और इस्तेमाल किए गए इख्तियारात कानून के मुताबिक डिफेक्टो नजरिए के तहत महफूज होंगे। अब उनके तमाम के तमाम इकदामात को भी कवर दे दिया गया, और उन इकदामात में क्या है, स्पीकर के इख्तियारात मुअत्तल हैं और पंजाब असम्बली इस वक्त वजारत कानून एक सेक्शन अफसर के मातहत है, और पंजाब पुलिस अंदर जा सकती है, मारधाड़ कर सकती है। ये सारे इकदामात हमजा शहबाज की गवर्नमेंट ने किए और उसको उन्होंने कहा ये ठीक है। फिर प्राइवेट बिल्डिंग में बजट मंजूर हुआ, उसको भी कवर दिया गया है, यानी जो इस दौरान जो कुछ हुआ वो सारे का सारा कवर है। और हमजा शहबाज के पास अक्सरियत भी नहीं है, उनके 25 अरकान भी माइनस हो गए और सब कुछ हो गया, लेकिन इसके बावजूद कल दोबारा इलेक्शन होगा, काउंटिंग होगी और उस वक्त भी हमजा शहबाज वजीर आला होंगे। ये चीज़ है जी। इस मकसद के लिए, जैसा कि असल में इस वक्त के गवर्नर ने बुलाया था 1 जुलाई 2022, आज यानी कि 4 बजे ये इजलास होगा, और 4 बजे इजलास होगा, यानी कि 24 घंटे से भी कम टाइम दिया गया अरकान को आने का। इससे पहले इजलास हो जाएगा, गवर्नर को कहा है। और 4 बजे इजलास बुला के क्या कहा गया जी कि आइन या कानून के तहत तमाम कारकुनान यानी कि तमाम अरकान MPs अपने अपने हिस्से के इख्तियारात के अंदर इस हदायत पर अमल करने के लिए मुश्तरका और अलग अलग काम करेंगे। तमाम महकमों को, जो भी महकमे हैं, उनको कहा गया है कि जी आप अपना काम करें
اور اس پہ فیصلے پر عمل کروائیں۔ اس طرح دوبارہ شروع ہونے والے اجلاس کو اس وقت تک ملتوی نہیں کیا جائے جب تک انتخابی عمل مکمل نہیں ہو جاتا اور پریزائڈنگ افسر منتخب وزیر اعلیٰ کے نتائج سے گورنر کو رول 20 کے تحت آگاہ نہیں کرتا۔ گورنر آرٹیکل 130/5 کے تحت بغیر حلف کے حلف لینے کی اپنی ڈیوٹی پہلے سے ادا کرے گا۔ کسی بھی ہچکچاہٹ اور انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے کسی بھی خدشے کو نظر انداز کرتے ہوئے اگلے دن صبح 11 بجے سے پہلے کسی وقت بھی ہم صوبائی اسمبلی کے منتخب اجلاس میں ہونے والی بدعزمی کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہم آبزرو کریں گے اور ہدایت کرنے پر مجبور ہیں کہ کسی بھی صورت میں بدنظمی کی کوشش کی گئی تو توہین عدالت کے طور پہ ہم کام لیا جائے گا اور کسی بھی شخص کی باضابطہ اطلاع پر اس لارجر بینچ کے ذریعے اس کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ یعنی کہ توہین عدالت اگر مار دھاڑ اور بدنظمی کرنے کی کوشش کی گئی جیسے کہ ہوئی تھی، لہٰذا یہ ایک فیصلہ صادر کیا گیا ہے۔ اور پھر آگے جا کے انہوں نے کہا جی اسپیکر قومی اسمبلی کی طرف سے وزیر اعلیٰ کے حلف سے متعلق اپیلیں جو ایک ذیلی معاملہ ہے اور نمٹا دی جاتی ہیں، ان کو بھی نمٹا دیا گیا۔ اور اس کے بعد پھر اگلا پہرا جو ہے وہ ہے ولاگر، سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کا، کہ اس فیصلے کو سکینڈلائز نہیں کرنا، اور اگر کوئی کرے گا اور ہمارے نوٹس میں FIA بھی نوٹس لے اور ہمارے نوٹس میں بھی کوئی چیز آئے گی تو پھر ہم خود کارروائی کریں گے، توہین عدالت کے تحت بھی کارروائی ہوگی اور ادروائز۔ اب آتے ہیں جی جسٹس محمد ساجد محمود بھٹی صاحب۔ انہوں نے بحد احترام انہوں نے کچھ سوالات اٹھائے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پوائنٹ آف موقف اختیار کیا تھا سپریم کورٹ کا جو ریفرنس دیا گیا تھا، تو انہوں نے اس پہ کہا ہے کہ مختصر حکم مورخہ 17/5/2022 جو کہ آئینی پیٹیشن نمبر 2, 9 اور 2022 کی صدارتی ریفرنس نمبر 1 میں معزز عدالت عظمیٰ نے منظور کیا۔ آئین کے تحت آرٹیکل 63 پیش نظر منحرف ہونے والوں کے ووٹوں کی گنتی نہ کرنے کا 16/4/2022 کو ہونے والے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب پر لاگو ہوتا ہے، یہ انہوں نے کہہ دیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور یعنی کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے 63 ہے وہ اس حمزہ شہباز کے معاملے میں بھی لاگو ہوتا ہے۔ یہ جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی صاحب کا پوائنٹ آف ویو ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ حمزہ شہباز شریف کے اسپیکر قومی اسمبلی کے حلف سے متعلق اپیلیں اور اس میں اٹھائے گئے دیگر سوالات کو بعد میں جاری کرنے کی وجوہات کی بنا پر نمٹا دیا جاتا ہے۔ کچھ آئینی درخواستوں میں مجموعی طور پر انتخابات کو غیر قانونی قرار دینے کی ریکویسٹ کو رد کر دیا گیا، تاہم میں بقیہ اکثریتی فیصلے سے احترام کے ساتھ متفق ہوں اور ذیل میں مشاہدہ کرتا ہوں، اور یہاں سے انہوں نے اب اختلافی نوٹ لکھا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ منحرف ہونے والے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین صوبائی اسمبلی کے 25 ووٹ جو حمزہ شہباز کے حق میں ڈالے گئے داخل کر لیے گئے ہیں، اس لیے گنتی کی مشق کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی جب آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ ووٹ شامل کر رہے ہیں 25 ارکان کو، وہ آپ نے تسلیم کر لیا کہ انہوں نے 195 ووٹ لیے تھے اور 25 ارکان کے شامل تھے، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ اس گنتی کی مشق کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوبارہ گنتی ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی پنجاب وزیر اعلیٰ کے عہدے کے انتخاب کے لیے آئین کے آرٹیکل 130(4) کے تحت کہ پہلے ضابطے کے مطابق دوسری رائے شماری کروائے گا۔ دوسری رائے شماری پہلی رائے شماری میں وہ سب سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والے امیدواروں کے درمیان ہوگی، اور جو ممبر موجود ممبران کے ووٹوں کی شرکت حاصل کرے گا اسے گورنر پنجاب انتظامیہ کے بعد وزیر اعلیٰ کا عہدہ سنبھالنے کے لیے بلائے گا۔ آئین کے آرٹیکل 130(5) کے تحت حلف اٹھانا دور دراز علاقوں سے تعلق رکھنے والے صوبائی اسمبلی کے اراکین کو اجلاس میں شامل ہونے کے لیے مناسب وقت درکار ہے، یہ جسٹس سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں۔ لہذا مناسب ہے کہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس 2 جولائی کو شام 4 بجے بلایا جائے۔ اس سلسلے میں بقیہ ہدایت جو کہ اکثریت فیصلے موجود ہیں کارآمد رہیں گی۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ کم از کم 48 گھنٹے تو دے دیں، ارکان کو دور دراز سے لوگوں نے آنا ہے، گنتی کروانی ہے۔ دوسری رائے شماری کرانے کی ہدایت کسی بھی طرح سے معزز سپریم کورٹ کی کسی ہدایت کو کالعدم نہیں کرے گی۔ یعنی کہ وہ لارجر بینچ کو کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا جو آپ سوچ رہے ہیں، اور سپریم کورٹ کی کسی ہدایت پر کالعدم نہیں کرا رہی، کیونکہ انتخابات کے انعقاد کے لیے پریزائڈنگ افسر ریاستی عہدیداروں کا کوئی کردار نہیں لیا جا رہا، اور معزز ڈویژن بینچ نے صرف اس بات کو یقینی بنانے کا حکم دیا ہے کہ آئین کے احکامات اور صوبائی اسمبلی پنجاب 1997 کے طریقہ کار کے قواعد کے مطابق منصفانہ، شفاف اور غیر جانبدارانہ انداز میں انتخاب کا انعقاد کیا جائے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کی کل جو
تعداد ہے وہ 371 ہے. وزیر اعلیٰ بننے کے لیے 186 ووٹ ہیں درکار ہیں. تو جب 186 ووٹ تو ریکارڈ سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس بینچ کے روبرو درخواست گزاروں کے ایڈوکیٹ جنرل علی ظفر نے اپنی تحریری گزارشات میں اعتراف کیا ہے کہ مدعا علیہ حمزہ شہباز نے 197 ووٹ حاصل کیے، جس کی تصدیق جواب دہندگان سے بھی ہوتی ہے. لہذا جب جناب کا موقف عامر رانا ایڈوکیٹ کو اصل میں مدعا کے حق میں 195 ووٹ ڈالے گئے. اس بینچ کو آئین کی مذکورہ شق کے تحت دوسری رائے شماری کا حکم دینے پر پابندی نہیں ہے تاکہ معزز عدالت عظمیٰ کے فیصلے پر فوری عمل درآمد کیا جا سکے، خاص طور پر جب مجموعی طور پر الیکشن کو چیلنج کرنے والی درخواستوں کو اس بینچ نے خارج کر دیا ہے. منصرف ہونے والے 25 ارکان کو چھوڑنے کے بعد حمزہ شہباز کے کریڈٹ میں 172 ووٹ آتے ہیں اور فائز رہنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. وہ کہتے ہیں کہ 172 ووٹ ہیں، لہٰذا آئین کے آرٹیکل 130(4) کے تحت منتخب ہونے والے رکن نہیں ہیں. حمزہ شہباز اس وقت منتخب وزیر اعلیٰ نہیں ہیں اور ایک اجنبی ہونے کی وجہ سے وزیر اعلیٰ کے عہدے پر فائز رہنے کی ان کو اجازت نہیں دی جا سکتی. اس لیے اس کے علاوہ یہ دوسرے مد مقابل امیدوار کے مقابلے میں مدعا کو سیاسی فائدہ دے گا، یعنی کہ حمزہ شہباز اگر وزیر اعلیٰ کے طور پر الیکشن لڑیں گے تو فائدہ اسی کو ہوگا. اس طرح غیر منتخب رکن کے دفتر کو تحفظ نہیں دیا جا سکتا، یعنی کہ حمزہ شہباز ایک غیر منتخب رکن ہے اور جب غیر منتخب ہے تو اس کو وزیر اعلیٰ کے طور پہ کیسے تحفظ دیں گے آپ؟ جا سکتا بصورت دیگر آئین کے آرٹیکل 133 کے مینڈیٹ کے خلاف بھی معلوم ہوتا ہے. اس طرح کی نااہلی اس تاریخ سے شروع ہوگی جب حمزہ شہباز کو منتخب کرا دینے والا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا. اس طرح جواب دہندہ کو ڈی نوٹیفائی کرنا ضروری ہے، یعنی حمزہ شہباز کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے بطور وزیر اعلیٰ، وہ ضروری ہے، یہ جسٹس سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں. اسی طریقے سے ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے پنجاب کے گورنر محمد حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ کے عہدے کے لیے منتخب کرنے والے کامیاب رکن قرار دیتے ہوئے اور جواب دہندہ حمزہ شہباز کی بطور وزیر اعلیٰ حلف لینے کی طرف سے 30/4/2022 کو نوٹیفیکیشن جاری جو کیا گیا تھا وہ، اور پھر انہوں نے کہا کہ اس فیصلے کے نتیجے میں جناب عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ کے عہدے پر فائز کرنا غیر قانونی اور قانونی اختیار کے بغیر قرار دیا گیا ہے. نتیجتاً عثمان خان بزدار کو فوری طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے عہدے پر بحال کر دیا گیا ہے جیسا کہ وہ مذکورہ تاریخ پر تھے. صوبے کی انتظامیہ اور یہ ہے جی یا صورتحال اس وقت، اور یہ ہے ججمنٹ. اب اس ججمنٹ کو وہ کہتے ہیں اسکینڈلائز نہیں کرنا. تو میرا خیال ہے معزز عدلیہ سے یہ کہ باقی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ، سپریم کورٹ دیکھتے رہتے ہیں، تو آئی تھنک کہ یہ کوئی پیراگراف جو ہے اس میں فکٹ ابھی تک چلیں، خیر اس پہ زیادہ نہیں بات کرتے کیونکہ پھر وہی کہیں گے کہ ہم تنقید خدا نخواستہ تنقید کر رہے ہیں. تو عدلیہ کو جی اس معاملے میں، کیونکہ اس وقت جو چل رہا ہے، اس وقت بیک گراؤنڈ میں جو چیزیں چل رہی ہیں وہ ہے کہ الیکٹرانک میڈیا کو بھی کنٹرول کرنا ہے، پرنٹ میڈیا کو بھی کنٹرول کرنا ہے، اس کے لیے تو پیمرا بھی ہے اور باقی بھی ہیں. اب سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کا کیا طریقہ ہے، اور اسی طریقے سے یوٹیوب پہ بولا جاتا ہے، انسٹاگرام پہ بولا جاتا ہے، فیس بک پہ بولا جاتا ہے، ٹویٹر پہ اکاؤنٹس ٹویٹس کیے جاتے ہیں، تو ان کو کیسے کنٹرول کیا جائے. تو اس کے لیے یہ FIA کو ایک لارجر بینچ کی طرف سے یہ ٹول دے دینا یا تلوار دے دینا، تو یہ اس مس یوز ہوگا، اور جب مس یوز ہوگا تو یہ عدلیہ کے حق میں کم استعمال ہوگا اور یہ ایگزیکٹو کے حق میں زیادہ استعمال ہوگا. تو اس لیے جی اگر ایسے فیصلے ہوں جن کے بارے میں کوئی شک و شبہ ہی نہ ہو تو پھر تو اس پہ تنقید ہوتی نہیں ہے، تنقید بھی نہیں ہوتی اور اسکینڈلائز بھی نہیں ہوتا. جو اسکینڈلائز کرتا ہے پھر اس پہ خود ہی ودن میڈیا ہی اس کی ذرا کلاس لے لی جاتی ہے. تو یہ ہے. اب اس میں ایک اور چیز بھی ذرا نوٹ کیجئے کہ اب یہ جو آج شام تک بھی ہر صورت میں وزارت اعلیٰ کا انتخاب ہونا ہے. اب بہت سارے PTI کے ارکان جو ہیں وہ حج کرنے گئے ہوئے ہیں، کچھ نون لیگ کے بھی غائب ہوں گے اور کسی کو پتہ نہیں ہے. اور پھر یہ ہے کہ جب آپ الیکشن سیٹ اسائڈ کر رہے ہیں تو اس کے بعد تو پھر نیا شیڈول آنا چاہیے. نیا شیڈول آئے، نئے کاغذات نامزدگی ہوں، اس کے بعد پھر سارا کچھ پروسیس مکمل ہو. 25 ارکان لوٹے ہوئے، 5 کا نوٹیفیکیشن جو مخصوص نشستیں وہ ابھی تک نہیں ہو رہی PTI کے فیور میں جانے والی. تو دوسری جانب آپ چلے جائیں
20 ارکان کا بھی رزلٹ ہونا باقی ہے، صرف 17 دن اس میں باقی ہیں پولنگ میں. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ لگتا ہے کہ یہ چیزیں یہ فیصلہ جو ہے یہ شاید بہت جاندار فیصلہ نہیں ہے، اور اسی لیے پی ٹی آئی جو ہے اس کو چیلنج کر رہی ہے اور اسپیکر بھی چیلنج کر رہے ہیں سپریم کورٹ میں. تو کیونکہ اس وقت 371 ارکان کی اسمبلی ہے، 346 موجود ہیں، 25 لوٹے ہو چکے ہیں، 5 کا رزلٹ ابھی آنا باقی، نوٹیفکیشن ہونا باقی ہے، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے روکا ہوا ہے. نون لیگ کے پاس 164 ہے، پیپلز پارٹی کے 7 آزاد 4 اور ایک رہا، ان کے 176 ہیں. اور پھر آگے پی ٹی آئی کے پاس 158 پلس 10 168 ہیں، 5 آ جاتے ہیں مخصوص نشستوں والے 173 ہو جائیں گے. تو یہ اور 20 ابھی رزلٹ آنا باقی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ورنہ فیصلہ انتظار کیا جا سکتا تھا اور ری شیڈول ہو سکتا تھا، بزدار صاحب ریسٹور ہو سکتے تھے، لیکن یہ ایسا کچھ بھی نہیں کیا گیا. اس لیے جناب پیراگراف 5 جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ بھی شاید مفید ثابت نہ ہو، کیونکہ بہت مشکل ہے کہ اس پہ تو باقی تو چھوڑیں، پیمرا یا ایف آئی اے پہلے بھی سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس فیصلے کو کس طریقے سے، کیونکہ خود جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی صاحب نے ان سوالوں کے جواب دے دیے ہیں 4 آنریبل ممبرس کے، اور وہی سوالات وہی کویسچن اٹھائے ہیں جو ہم یا ایک عام آدمی اٹھا سکتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.